अमाल 13 बाब पहली आयत से 52 आयत तक, सफ़ा नंबर 121 और 122, पेज नंबर 121 एंड 122। अमाल 13 बाब पहली आयत से 52 आयत तक कलाम मुक़द्दस में यूं मरकूम है। अंताकिया में उस कलीसिया के मुतालिक जो वहाँ थी, कई नबी और मुअल्लिम थे, यानी बरनबास और शमून जो काला कहलाता है, और लुकियुस कुरीनी और मिनाहिम जो चौथाई मुल्क के हाकिम हेरोदीस के साथ पला था, और साउल। जब वो खुदावंद की इबादत कर रहे और रोज़े रख रहे थे तो रूहुल कुद्स ने कहा, मेरे लिए बरनबास और साउल को उस काम के वास्ते मखसूस कर दो जिसके वास्ते मैंने उनको बुलाया है। तब उन्होंने रोज़ा रखकर और दुआ करके और उन पर हाथ रखकर उन्हें रुखसत किया। बस वो रूहुल कुद्स के भेजे हुए सलोकिया को गए और वहाँ से जहाज़ पर कुरपस को चले और सलामीस में पहुंचकर यहूदियों के इबादत खानों में खुदा का कलाम सुनाने लगे। और यूहन्ना उनका खादिम था और उस तमाम टापू में होते हुए पाफुस तक पहुँचे। वहाँ उन्हें एक यहूदी जादूगर और झूठा नबी बर येसु नाम मिला, और सरग्युस पौलुस सूबेदार के साथ था जो साहिब तमीज़ आदमी था। इसने बरनबास और साउल को बुलाकर खुदा का कलाम सुनना चाहा, मगर इल्मास जादूगर ने उनकी मुखालफत की और सूबेदार को ईमान लाने से रोकना चाहा कि यही इसके नाम का तर्जुमा है। और साउल ने, जिसका नाम पौलुस भी है, रूहुल कुद्स से भरकर उस पर गौर से नज़र की और कहा कि आए अबलीस के फर्जंद, तू जो तमाम मकारी और शरारत से भरा हुआ और हर तरह की नेकी का दुश्मन है, क्या खुदावंद की सीधी राहों को बिगाड़ने से बाज ना आएगा? अब देख, तुझ पर खुदावंद का गजब है और तू अंधा होकर कुछ मुद्दत तक सूरज को ना देखेगा। उसी दम कोहर और अंधेरा उस पर छा गया और वो ढूंढता फिरा कि कोई उसका हाथ पकड़ कर ले चले। तब सूबेदार ये माजरा देखकर और खुदावंद की तालीम से हैरान होकर ईमान ले आया। फिर पौलुस और उसके साथी पाफुस से जहाज पर रवाना होकर पंफिलिया के पिरगा में आए और यूहन्ना उनसे जुदा होकर यरूशलेम को वापस चला गया। और वो पिरगा से चलकर पस्तिया के अंताकिया में पहुंचे और सब्त के दिन इबादत खाना में जा बैठे। फिर तौरात और नबियों की किताब के पढ़ने के बाद इबादत खाना के सरदारों ने उन्हें कहला भेजा कि आए भाइयों, अगर लोगों की नसीहत के वास्ते तुम्हारे दिल में कोई बात हो तो बयान करो। बस पौलुस ने खड़े होकर और हाथ से इशारा करके कहा, ऐ इस्राएलियों और आए खुदा तरसो सुनो। इस उम्मत इस्राएल के खुदा ने हमारे बाप दादा को चुन लिया, और जब ये उम्मत मुल्क मिस्र में परदेसियों की तरह रहती थी, उसको सर बुलंद किया और ज़बरदस्त हाथ से उन्हें वहाँ से निकाल लाया। और कोई 40 बरस तक बयाबान में उनकी आदतों की बर्दाश्त करता रहा, और कनान के मुल्क में 7 कौमों को गारित करके तखमीनन 450 बरस में उनका मुल्क इनकी मीरास कर दिया। और इन बातों के बाद सैमुएल नबी के ज़माना तक उनमें काजी मुकर्रर किए। इसके बाद उन्होंने बादशाह के लिए दरख्वास्त की, और खुदा ने बिन्यामीन के कबीला में से एक शख्स साउल कैस के बेटे को 40 बरस के लिए उन पर मुकर्रर किया। फिर उसे माजूल करके दाऊद को उनका बादशाह बनाया, जिसकी बाबत उसने ये गवाही दी कि मुझे एक शख्स यस्सी का बेटा दाऊद मेरे दिल के मुआफिक मिल गया, वही मेरी तमाम मर्जी को पूरा करेगा। इसी की नस्ल में से खुदा ने अपने वादा के मुआफिक इस्राएल के पास एक मुनज्जी यानी यीशु को भेज दिया, जिसके आने से पहले यूहन्ना ने इस्राएल की तमाम उम्मत के सामने तौबा के बपतिस्मा की मुनादी की। और जब यूहन्ना अपना दौर पूरा करने को था तो उसने कहा
کہ تم مجھے کیا سمجھتے ہو؟ میں وہ نہیں، بلکہ دیکھو میرے بعد وہ شخص آنے والا ہے جس کے پاؤں کی جوتیوں کا تسمہ میں کھولنے کے لائق نہیں۔ اے بھائیو، ابراہیم کے فرزندوں اور آئے خدا ترسو، اس نجات کا کلام ہمارے پاس بھیجا گیا، کیونکہ یروشلم کے رہنے والوں اور ان کے سرداروں نے نہ اسے پہچانا اور نہ نبیوں کی باتیں سمجھی جو ہر سبت کو سنائی جاتی ہیں، اس لیے اس پر فتویٰ دے کر ان کو پورا کیا، اور اگرچہ اس کے قتل کی کوئی وجہ نہ ملی تو بھی انہوں نے پیلاطوس سے اس کی درخواست کی، اور جو کچھ اس کے حق میں لکھا تھا جب اس کو تمام کر چکے تو اسے صلیب پر سے اتار کر قبر میں رکھا۔ لیکن خدا نے اسے مردوں میں سے جلایا، اور وہ بہت دنوں تک ان کو دکھائی دیا جو اس کے ساتھ گلیل سے یروشلم میں آئے تھے۔ امت کے سامنے اب وہی اس کے گواہ ہیں، اور ہم تم کو اس وعدہ کے بارے میں جو باپ دادا سے کیا گیا تھا یہ خوشخبری دیتے ہیں کہ خدا نے یسوع کو جلا کر ہماری اولاد کے لیے اسی وعدہ کو پورا کیا۔ چنانچہ دوسرے مزمور میں لکھا ہے کہ تو میرا بیٹا ہے، آج تو مجھ سے پیدا ہوا۔ اور اس کے اس طرح مردوں میں سے جلانے کی بابت کہ پھر کبھی نہ مرے، اس نے یوں کہا کہ میں داؤد کی پاک اور سچی نعمتیں تمہیں دوں گا۔ چنانچہ وہ ایک اور مزمور میں بھی کہتا ہے کہ تو اپنے مقدس کے سڑنے کی نوبت پہنچنے نہ دے گا، کہ تو اپنے مقدس کے سڑنے کی نوبت پہنچنے نہ دے گا، کیونکہ داؤد تو اپنے وقت میں خدا کی مرضی کا تابع رہ کر سو گیا اور اپنے باپ دادا سے جا ملا اور اس کے سڑنے کی نوبت پہنچی، مگر جس کو خدا نے جلایا اس کے سڑنے کی نوبت نہ پہنچی۔ پس اے بھائیو، تمہیں معلوم ہو کہ اسی کے وسیلہ سے تم کو گناہوں کی معافی کی خبر دی جاتی ہے، اور موسیٰ کی شریعت کے باعث جن باتوں سے تم بری نہیں ہو سکتے تھے ان سب سے ہر ایک ایمان لانے والا اس کے باعث بری ہوتا ہے۔ پس خبردار، ایسا نہ ہو کہ جو نبیوں کی کتاب میں آیا ہے وہ تم پر صادق آئے کہ اے تحقیر کرنے والوں، دیکھو، تعجب کرو اور مٹ جاؤ، کیونکہ میں تمہارے زمانے میں ایک کام کرتا ہوں، ایسا کام کہ اگر کوئی تم سے بیان کرے تو کبھی اس کا یقین نہ کرو گے۔ ان کے باہر جاتے وقت لوگ منت کرنے لگے کہ اگلے سبت کو بھی یہ باتیں ہمیں سنائی جائیں۔ جب مجلس برخاست ہوئی تو بہت سے یہودی اور خدا پرست نومرید یہودی پولوس اور برناباس کے پیچھے ہو لیے۔ انہوں نے ان سے کلام کیا اور ترغیب دی کہ خدا کے فضل پر قائم رہو۔ دوسرے سبت کو تقریباً سارا شہر خدا کا کلام سننے کو اکٹھا ہوا، مگر یہودی اتنی بڑی بھیڑ دیکھ کر حسد سے بھر گئے اور پولوس کی باتوں کی مخالفت کرنے اور کفر بکنے لگے۔ پولوس اور برناباس دلیر ہو کر کہنے لگے کہ ضرور تھا کہ خدا کا کلام پہلے تمہیں سنایا جائے، لیکن چونکہ تم اس کو رد کرتے ہو اور اپنے آپ کو ہمیشہ کی زندگی کے ناقابل ٹھہراتے ہو، تو دیکھو، ہم غیر قوموں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، کیونکہ خداوند نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ میں نے تجھ کو غیر قوموں کے لیے نور مقرر کیا تاکہ تو زمین کی انتہا تک نجات کا باعث ہو۔ غیر قومیں والے یہ سن کر خوش ہوئے اور خدا کے کلام کی بڑائی کرنے لگے، اور جتنے ہمیشہ کی زندگی کے لیے مقرر کیے گئے تھے ایمان لے آئے، اور اس تمام علاقہ میں خدا کا کلام پھیل گیا۔ مگر یہودیوں نے خدا پرست اور عزت دار عورتوں اور شہر کے رئیسوں کو ابھارا اور پولوس اور برناباس کو ستانے پر آمادہ کر کے انہیں اپنی سرحدوں سے نکال دیا۔ یہ اپنے پاؤں کی خاک ان کے سامنے جھاڑ کر اکنیوم کو گئے، مگر شاگرد خوشی اور روح القدس سے معمور ہوتے رہے۔ آمین۔
پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے کے وسیلہ سے سب سننے والوں کو برکت ملے، آمین۔